بسم الله الرحمن الرحيم ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ النحل کی ان آیات مبارکہ میں مشرکین کے قبائے، ان کے سوء معتقدات اور ان کے سوء عادات کا ذکر فرمایا ہے. سب سے پہلے تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان کی یہ عادت ہے کہ وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، کہ جو نعمتیں اللہ نے ان کو دی ہیں، جو رزق اللہ نے ان کو دیا ہے، ان میں اللہ کے ساتھ وہ غیروں کا بھی حصہ رکھتے ہیں. حالانکہ رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے، تو بجائے اللہ تبارک و تعالی کی خالص رضا کے لیے خیرات ہوتی، منت ہوتی، نظر ہوتی، نیاز ہوتی. لیکن ان مشرکین کا سب سے بڑی بری عادت دیکھیں کہ رزق اللہ عطا فرمائے لیکن وہ شریک بنائیں اسنام کو، انداز کو اور آلہ من دون اللہ. اس کے بعد ان کے لیے وعید آئی، اللہ تبارک و تعالی نے بڑی سخت وعید بیان فرمائی، فرمایا تاللہ، اللہ یعنی مجھے اپنی ذات کی قسم ہے، اس سے بڑی وعید کیا ہو سکتی ہے کہ لَتُسْأَلُنَّ أَمَّا كُنْتُمْ تَفْتَرُونَ، کہ جو تم اپنے عقیدے گھڑتے ہو، اپنے عبادات گھڑتے ہو، ان کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا. سوال کرنے کا معنی ہوتا ہے یعنی تمہیں اس پہ عذاب ملے، کیونکہ جب سوال ہوگا صاف بات ہے کہ جواب تو ہے نہیں، تو جب جواب نہیں ہے تو اس پہ اللہ ان کو سزا دے. اب اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اور دو باتوں کی، دو کبھی عادتوں کا ذکر فرمایا ہے. فرمایا وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ. ایک تو سب سے ان کی بری عادت یہ ہے کہ وہ اللہ کے لیے لڑکیاں ثابت کرتے ہیں. ان کے عقیدے میں ہے یہ بات کہ اللہ کے جتنے فرشتے ہیں یہ سب جو ہیں لڑکیاں، تو ایک تو اللہ کی طرف بنات کی نسبت کر دیتی، اور دوسری بات یہ اللہ نے فرمایا کہ دیکھو کیسے لوگ ہیں کہ اپنے لیے تو لڑکے چاہتے ہیں، وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لڑکیاں بناتے ہیں. تو یعنی ایک سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ان کی یہ کبھی عادت ہے کہ اللہ تو پاک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ تو اولاد سے بھی پاک ہیں، وہ لڑکوں سے بھی پاک، وہ لڑکیوں سے بھی پاک، وہ بیوی بی سے بھی پاک، وہ والدین سے بھی پاک. اس کی صفت تو یہ ہے کہ وہ واحد ہے، وہ احد ہے، وہ لم یلد ہے ولم یولد ہے. تو اس کے ساتھ نعوذ باللہ اس کی اولاد لگانا یا اس کے ساتھ اس کے لیے بیوی کی نسبت کرنا، اور یہ تمام قبائل جو ہیں یاد رکھیں کہ جب آدمی اللہ کے راستے سے بھٹک جاتا ہے، جب آدمی صراط مستقیم سے ہٹ جاتا ہے، تو آج بھی دنیا میں دیکھ لیں کہ جب آپ صراط مستقیم پہ نہ رہیں تو پھر کہیں کانٹے آئیں گے، کہیں گڑے آئیں گے، کہیں کنکر آئیں گے، کہیں روڑے آئیں گے، کہیں آدمی گرے گا، کہیں آدمی مرے گا.
لیکن اگر صراط مستقیم پہ ہو تو وہ ہر قسم کے آواز اس سے محفوظ ہوتا ہے. بے عین ہی یہی عالم ہے کہ جو لوگ اللہ کے فضل سے صراط مستقیم پہ ہیں, دین اسلام پہ ہیں, دین خالص پہ ہیں, توحید خالص پہ اعتقاد ہے, اللہ ان کو کئی عذابوں سے بچا دیتا. ورنہ بہت سارے بڑے لکھے لوگ, اب آپ یہود کو دیکھیں کہ ان کو اپنے اہل کتاب ہونے پہ بڑا ناز ہے, ان کو اپنی افضل اور اعلیٰ ترین قوم ہونے پہ لا حول ولا قوۃ. یہ کیا مصیبت ہے جو روز ہوتی ہے, مجھے سمجھ نہیں آئی. استغفر اللہ رب العظیم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. تو بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ اب یہودیوں کو اپنے یہودیت پہ بڑا ناز ہے, لیکن انجام کیا ہے کہ انہوں نے بھی اللہ کے لیے بیٹے کا عقیدہ لگا دیا. نصارہ کو اپنے علم پہ کیا مصیبت ہے یار, تو پہلے ڈال لیا کرو نا. تو پہلے آدمی کو مرنا چاہیے, پیسے ضائع ہوتے ہیں میرے حساب میں, ایک درجن لے کے رکھ روز نہیں ہٹا, ختم ہو گئی بات. لا حول ولا قوۃ الا بالله. انا لله وانا الیہ راجعون. استغفر الله استغفر الله. سبحانك اللهم وبحمدك اللهم استغفرك واتوب اليك. روز ایک تماشا ہے. انا لله. صبح کو بھی الحمدللہ اللہ کی توفیق سے درس ہوتا ہے, ایک دن بھی ایسی بات نہیں. ایک اور ہمارے حضرات اتنے محتاط ہیں کہ وہ جب تک میں الحمدللہ نہ کہوں وہ نہیں کھولیں گے, کوئی گولی لگ جائے گی, پھانسی لگ جائے گی. اللہ ہے, اللہ پاک ہر شر سے ہر فتنے سے محفوظ رکھے. بس دعا کرو اللہ پاک ہمیں قرآن کا ادب نصیب کرے. یہ سارے جھگڑے بے ادبی سے, جن کے دلوں میں قرآن کا ادب ہوتا ہے وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے کسی قول سے, ہمارے کسی عمل سے, ہماری کسی حرکت سے کوئی بے ادبی نہ ہو, تاکہ پوری کامل توجہ جو ہے وہ اللہ کے قرآن کی طرف ہو اور آدمی کی وہ توجہ کسی اور طرف نہ ہٹے. اس لیے اللہ نے قرآن میں ہمیں پابند کیا ہے کہ فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. کہ جب قرآن پڑھا جائے تو صرف یہ نہیں کہ سنو, فَاسْتَمِعُوا, ایسا سننا جس سے نفع اٹھا سکو. یاد رکھو, ایک ہوتا ہے مطلق سماع سننا, ایک ہوتا ہے استماع یا استماع, دونوں بابوں میں فرق ہے. سمع یسمعو یا اسمع یسمعو استماعا, تو یہ دونوں میں فرق یہ ہے. ایک تو ہے سننا, سنتا تو آدمی جو گزر رہا ہے وہ بھی سنتا ہے, جس آدمی کا ادھر توجہ نہ ہو اس کے کان میں بھی کوئی آواز پڑ جائے. ایک ہوتا ہے اس انداز میں سننا کہ ہم نے سننا ہے, سمجھنا ہے, اس سے پھر ہم نے نفع لینا. تو جب اس طرح کی بات ہو تو پھر آدمی باقاعدہ اس کی طرف اپنے دل کو, دماغ کو, ذہن کو, فکر کو جوڑ دیتا ہے اور پھر ایسی کوئی حرکت نہیں کرتا کہ جس سے آدمی کی توجہ بڑھ جائے. اگر توجہ ہٹ گئی بات ختم ہو گئی, تو پھر تو نہ استماع رہا اور نہ انصاف کا کوئی فائدہ رہا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں, اور علماء فرماتے ہیں کہ اللہ کا قرآن پڑھنا جو ہے, تلاوت کرنا جو ہے, یہ تو سنت ہے, لیکن قرآن سننا جو ہے یہ واجب ہے. کہ آدمی اگر قرآن کی آواز آ گئی ہے تو بس اس کے بعد اتنا ادب. دیکھا نہیں کہ سیدنا عبداللہ ابن مسعود جیسے آدمی
جلیل القدر صحابی رضی اللہ تعالی عنہ صرف کان میں آواز پڑی ہے تو انہوں نے فرمایا بیٹھ جاؤ, وہ جوتیوں کے مقام پہ تھے وہیں بیٹھ گئے. یعنی اتنے شان والے صحابی ہیں کہ حضور پاک کو فرمانا پڑا کہ عبداللہ آپ وہاں کیوں بیٹھ گئے, میں نے آپ سے تو نہیں کہا تھا. اس نے کہا حضور آپ نے مجھے نہ بھی کہا ہو لیکن جب ایک کان میں آواز پڑ گئی تو بس میرے ذمے تو یہ ہے کہ بس میں وہیں بیٹھ, میں تو پھر اس کی تعمیر کر. اس لیے ہمیشہ علماء نے لکھا ہے کہ تلاوت قرآن پاک کے آداب ہیں, سماع قرآن پاک کے آداب ہیں, کہ آپ پلید نہ ہوں, جگہ پلید نہ ہو, کپڑے پلید نہ ہوں, بدن پلید نہ ہو, اور پھر یہ ہے کہ کامل توجہ جو ہے وہ قرآن کی طرح, کامل توجہ جو ہے وہ اللہ کی کتاب کی طرح, اور ایسے اسباب پیدا کیے جائیں کہ دوسری طرف توجہ جو ہے وہ ہٹ بھی نہ سکے. یعنی آپ اندازہ فرمائیں, اور دعا کریں اللہ ہمیں بھی کوئی ایک ذرہ ادب نصیب فرما دے. ہم تو گناہگار ہیں, عاجز ہیں, اور سچی بات یہ ہے کہ ہمیں تو وہ آداب کہاں نصیب, لیکن بہرحال ایک ذرے کے برابر بھی اگر ادب نصیب ہو جائے تو ایک محدث کے بارے میں ہے, حدیث مبارک پڑھا رہے تھے تو بچھو نے ان کو ڈنگ مارا, تو حضرت کے چہرے پہ بالکل ایسے آثار ہوتے کہ چہرے کا رنگ تبدیل ہو جاتا درد سے, لیکن حضرت حدیث پڑھاتے رہے. یہ واقعہ کو تقریباً 7 بار ہوا. جب آپ نے سبق ختم فرمایا تو شاگردوں سے کہا کہ ذرا دیکھو کیا ہے, تو انہوں نے دیکھا تو بچھو تھا, یا اللہ عالم وہ زنبور تھا, تو انہوں نے اس کو مارا اور کہا حضرت آپ پہلے فرما دیتے. میں حدیث رسول پڑھا رہا تھا تو مجھے ڈر لگا کہ میں کہیں بے ادبی سے ہلوں اور گستاخی نہ ہو, اس لیے میں نے کہا جان نکل جائے نکلنے دو, لیکن میں حدیث میں بے ادبی نہیں کروں, کہ میں حدیث مبارک کے اندر اپنی جان بچانے کے لیے, حالانکہ وہ جانتے ہیں عالم ہیں محدث ہیں کہ جان بچانا فرض ہے, اگر کوئی موذی چیز ہے اس کو مار دینا فرض ہے, اس کا ہٹا دینا جائز ہے, لیکن مقام ادب کا تقاضا جو تھا وہ یہ تھا کہ بالکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا اسناد. حضرت سیدنا امیر المومنین, سیدنا امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, آپ تشریف لے جا رہے تھے مدینہ منورہ میں تو ایک بڑھیا عورت نے آپ کو روکا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ رک گئے, اور اس بڑھیا عورت نے بات بھی ایسے شروع کی, کہنے لگی کہ عمر تمہیں پتا ہے کہ تم کبھی بکریاں چلاتے تھے اور اونٹ چلاتے تھے اور لوگ تم کو عمر کہتے تھے, اور اس کے بعد جو ہے تم عمیر بن گئے, اس کے بعد جو ہے پھر تم امیر المومنین عمر بن گئے, اب تم خلیفۃ المسلمین عمر بن گئے ہو, یاد ہے تمہیں, ان باتوں کو یاد رکھنا اپنے حالات کو. اب حضرت عمر کھڑے, اب وہ بی بی جناب تقریر کر رہی ہے, اپنی سنا رہی ہے بڑھیا, تو حضرت عمر بالکل خاموش کرے. اتنی لمبی دیر ہو گئی, آخر وہ بوڑھی عورت کہتے کہتے بیچاری خود تھک گئی, وہ جب تھک گئی ہٹی تو پھر حضرت عمر چلے. تو صحابہ نے, خلفاء نے, ساتھیوں نے کہا حضرت اتنا ایک بوڑھی عورت کو آپ نے, آپ 2 منٹ میں بات سن کے چلے جاتے, اجازت دے دیتے. پر میں خدا کے بندے پتا ہے یہ کون ہے, یہ خولہ بنت ثعلبہ ہے جس کی آواز کو اللہ نے ہر شپ سن لیا, عمر کی طاقت ہے کہ یہاں نہ سنے, اگر یہ ساری رات بھی کھڑی رہتی تو عمر کھڑا رہے, میں کبھی نہیں ہلتا اس کے آگے, کیونکہ اس کی تو آواز کو اللہ نے سنا. قد سمع اللہ قول الذی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ, تو آپ اندازہ کریں کہ کتنا ادب ہے کہ اس بڑھیا کی آواز یوں کہ اللہ نے سنی تھی, لہٰذا میں بھی کھڑا ہوں تھا, لہٰذا میں کیسے ہٹوں. تو یہ ادب کے مقام ہوتے ہیں, ایک چیز ہے اس کو پہلے ٹھیک کر دو, اس کو پہلے چیک کر دو, چلانے سے پہلے دیکھ لو کون سا کوئی اتنی عظیم مشکلات جیسی مشین ہے کہ اس کا سمجھنا کوئی بہت بڑے ٹیکنیکل ایجوکیشن کی ضرورت ہے کہ اس کے لیے ہم بہت بڑے علم والے لے ہیں. اللہم صل علی, سب درود شریف پڑھیں تاکہ اللہ کی رحمت نازل ہو.
اور اللہ پاک ہماری توجہ پھر اپنے کتاب کی طرف مبذول فرمائے. تو اب جناب سنیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں تو یہودیت نے کیا کہا کہ حضرت عزیر ابن اللہ نعوذ باللہ, نصارہ نے بھی نعوذ باللہ یہ دعویٰ کیا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم جو ہیں وہ بھی ابن اللہ ہیں, جس کو اللہ نے باقاعدہ قرآن میں ذکر فرمایا. فقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ, اللہ نے فرمایا یہود کہتے ہیں کہ حضرت عزیر اللہ کے بیٹے ہیں اور نصارہ کہتے ہیں کہ مسیح ابن مریم یعنی حضرت عیسیٰ جو ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, اللہ معاف فرمائے. اور مشرکین مکہ کیا کہتے تھے, وہ کہتے تھے ملائکہ تو بنات اللہ, کہ ملائکہ جو ہے وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. تو اس کی وجہ یہ ہے, اچھا اللہ معاف فرمائے, اصل بات کیا تھی کہ نصارہ نے دیکھا نا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا فرمایا ہے, تو انہوں نے کہا دیکھو یہ ابن اللہ ہے, کیونکہ باپ نہیں ہے نا, اس کا باپ اللہ ہے, تو اس لیے یہ ابن اللہ ہے. حضرت عزیر کی جب انہوں نے معجزہ دیکھا کہ یاد سے کتاب لکھ دی پوری, تو انہوں نے کہا دیکھو انسان تو نہیں ہے, یہ بھی اللہ کا بیٹا ہے خاص. اور اس کے بعد مشرکین مکہ کہتی ہیں کہ جب ملائکہ ہیں اور ہمیں نظر نہیں آتے, اور لفظ ملائکہ میں بھی تا تانیث کی موجود ہے, تو معلوم ہوا کہ وہ بیٹیاں ہیں, اس لیے نعوذ باللہ اللہ نے چھپا کے رکھی ہیں آسمانوں میں, وہ بندوں کو نظر نہیں آتی, تو اگر بیٹے ہوتے تو نظر آتے, تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی بیٹیاں. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے. تو یہ مشرکین کے جاہلانہ عقیدے ہیں. اچھا ہمارے مسلمان جاہل, انہوں نے خود ترقی کی, انہوں نے جناب جو یہودیت نصرانیت مشرکین مکہ کو بھی پیچھے چھوڑ دیا, انہوں نے کہا کہ نبی جو ہیں خود خدا ہے. کس طریقہ ہے وہ تو بیٹے بناتے رہے نا, بیٹوں تک پہنچے, بیٹیوں تک پہنچے, انہوں نے خدا بنا دیا. انہوں نے کہا کہ جو مستوی تھا عرش پہ خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. انہوں نے کہا کہ خود خدا جو عرش پہ تھا نا جی, جب مدینے میں اترا تو مصطفیٰ کی شکل میں آ گیا, ہے تو خدا. انہوں نے کہا ہے بالکل خدا, صرف لباس بشریت ہے, جب عرش پہ تھا تو خدا تھا اور زمین مدینے پہ آیا تو مصطفیٰ ہو گئے. باقاعدہ انہوں نے اشعار لکھے ہیں کہ جو مستوی تھا عرش پہ خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. اچھا بعض جو تھے نا انہوں نے کہا کہ چلو جی ہم ان سے بھی ترقی کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ صرف حضور خدا نہیں بلکہ میرا مرشد جو ہے نا, یہ دیکھنے میں تو پیر ہے لیکن اندر تو یہ خود خدا ہے, اندر تو یہ اللہ ہے, ساری الوہیت کی قوتیں اس کو موجود. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ پیر نماز نہ پڑھے اس کی پیری میں فرق نہیں آتا, پیر روزہ نہ رکھے فرق نہیں آتا, پیر جو مرضی آئے کرے اس کی پیری کو کچھ بھی نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے وہ کہتے ہیں بابا یہ تو خود ہیں نا, ان کو کیا نماز, نماز تو بندوں نے پڑھنی ہے, خدا بھی نماز پڑھتا ہے. بڑا نماز ہے بندگی ہے بندے کے لیے, یہ تو خود خدا ہے, ظاہر وچ ہے پیر فرید, باطن وچ ہے اللہ. کہیں گے تو باطن میں خود خدا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ سے دعا کریں بس اللہ ہدایت کرے, ورنہ میری آپ کی کیا طاقت ہے, اگر اللہ ہدایت نہ دے تو کیا کریں گے آپ. کئی بڑے پڑھے لکھے لوگ جو ہیں وہ بھٹک گئے, راستوں سے ہٹ گئے. تو یہ ساری باتیں جو ہیں یاد رکھیں کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ شرک ہے, یہ کفر ہے, یہ اللہ کی صفات, اللہ کی ذات جو ہے وہ تمام صفات عاجز سے صفات نقص سے منزہ ہے, اس لیے وہ متصف بصفات الجلال والجمال والکمال منزہ عن سائر صفات النقص والاختلال. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے, ہمیشہ احتیاط رکھا کریں. اچھا اب اللہ نے فرمایا کہ ان کی دو بے وقوفیاں, ایک تو اللہ کے لیے بیٹیاں ثابت کریں اور دوسرا اپنے لیے بیٹے مانگنا. یعنی اگر بیٹیاں بری چیز ہیں تو بری چیز خدا کے ذمہ لگا رہے ہو,
اور اپنے لیے اچھی مانگ رہے ہیں. اس لیے اللہ نے ان کی دوسری صفت بیان کی کہ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى, جب ان کو خبر ملتی ہے کہ تیرے گھر بیٹی ہوئی ہے, ذَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ, چہرہ بھی سیاہ ہو جاتا ہے اور غصے کو پیے ہوئے ہے اور چھپ رہا ہے کہ کیا کروں, او لڑکی ہو گئی, او میرے گھر میں لڑکی ہو گئی, میں ذلیل ہو گیا, میں مر گیا, کیا کروں, اور ذلیل ہو کے لڑکی کو رکھوں یا پھر یہ ہے کہ اس کو زندہ دفن کر دوں, نہ ہوگی اور نہ مجھے کوئی تانا دے گا اور نہ مجھے کوئی آر دے گا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ تمام مذاہب سابقہ کا اور تمام مذاہب باطلہ کا مطالعہ کریں. جتنی اللہ کے اسلام نے عورت کو عزت دی ہے دنیا کے کسی مذہب میں, ہمیشہ یاد, کوئی دنیا میں ایسا مذہب نہیں گزرا, ایسی تہذیب نہیں گزری. تہذیب فارس ہے, تہذیب یونان ہے, تہذیب روم ہے, تہذیب مصر ہے, تہذیب جاہلیت ہے, کسی نے بھی عورت کو وہ عزت نہیں دی جو عزت, جو مقام اللہ نے اسلام نے دیا ہے عورت. اللہ تبارک و تعالی نے عورت کو شان دی ہے, پھر عورت کے حقوق دیے ہیں, وہ حقوق بحیثیت ماں ہیں, وہ حقوق بحیثیت بیٹی ہیں, وہ حقوق بحیثیت بہن ہیں, وہ حقوق بحیثیت بیوی ہیں, ہر حیثیت کے احکام. اور اللہ نے اتنی عظمتیں عطا فرمائی کہ جس کا کوئی دنیا کا مذہب جو ہے وہ ساتھ کو تصور نہیں کر. لوگ سمجھتے ہیں بے حیائی کو عزت, اب بے حیائی اور عزت میں آزادی میں تو فرق کریں, ایک ہے آزادی اور ایک ہے بے حیائی, تو بے حیائی اور آزادی میں انسان فرق کرے, اور اگر فرق نہیں کر سکتا تو پھر اس سے تو کوئی بات ہی نہیں, اس سے تو کوئی مطالبہ نہیں. اب دیکھو نا جی, آپ انسان ہیں, اللہ نے آپ کو آزادی دی, تو آزادی کا کیا مطلب ہے کہ کپڑے اتار کے بازار میں پھرنا شروع کر, تمہاری آزادی ہے, تمہارے حقوق ہیں, کوئی روکے ہو کہ نہیں جی یہ حقوق انسانی ہے, میری مرضی, یہ تو کوئی علاج نہیں ہے. اگر تمہیں اس قسم کی آزادی پہ قدغن لگانی ہوگی تو اسی طرح اللہ نے جو خواتین کی عزت و عظمت کے لیے پابندیاں لگائی ہیں وہ بھی تسلیم کرنی ہیں. تم تو کہتے ہو کہ ہمارے ٹریفک کا قانون بھی نہ توڑو کہ جب اشارہ سرخ ہو جائے گاڑی روک دو, حالانکہ تمہاری گاڑی 2 لاکھ کی اور اشارہ جو ہے وہ 10 ریال کا ہو, لیکن اگر وہ سرخ ہو گیا تو اب آپ آگے نہیں جا سکتے. تو تمہارے قانون کا توڑنا تو جرم ہو اور اللہ کے قانون سے کھیلنا آزادی ہو, تو اس سے بڑی بے وقوفی مجھے تو سمجھ نہیں آئی آج تک. حالانکہ اللہ تبارک و تعالی نے اسلام میں جو عورت کو مقام دیا ہے, جو عزت دی ہے, جو عظمت دی ہے, اس کی کوئی مثال نہیں دی. اسی لیے محدثین اور فقہا نے اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائی, انہوں نے لکھا ہے کہ اگر مسلمان کے گھر میں لڑکی پیدا ہو تو وہ زیادہ خوشی کرے, تاکہ کافروں کی اور جاہلیت کی رسم کو توڑا جا سکے. اور اسی طرح اسلام نے لکھا ہے کہ جس بندے کی شادی کے بعد اگر پہلی اولاد میں لڑکی پیدا ہو تو وہ مبارک ہوتی, وہ سمجھو باعث برکت ہے اور باعث رحمت ہے. اس لیے کہ قرآن نے جہاں ذکر فرمایا ہے یہاں بولی میں سن وہاں بولی میں شاہور, فرمایا میں چاہوں تو لڑکی دوں, میں چاہوں تو لڑکا دوں, وہاں بھی لڑکی کو اللہ نے مقدس کیا. اس لیے مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ خدا نے قرآن پاک میں یہاں فرمایا کہ میری مرضی ہے, میں لڑکیاں دوں, میں لڑکے دوں, میں جوڑے دوں, میں نہ دوں, تو وہاں بھی اللہ نے لڑکی کا ذکر پہلے کیا, لڑکے کا ذکر بعد میں کیا, تو معلوم ہوا کہ پہلی لڑکی ہونا جو ہے وہ افضل ہے. اور اسی طرح علماء نے لکھا ہے کہ میرے آقا کو اللہ نے 3 بیٹے عطا فرمائے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے 3 بیٹے تھے, حضرت عبداللہ, حضرت ابراہیم, حضرت قاسم. طیب اور طاہر جو ہیں یہ لقب ہیں, یہ حضور کے بیٹے کا نام نہیں ہے, یہ طیب اور طاہر جو ہے یہ لقب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹوں کا. ان کے اسماء مبارک جو تھے عبداللہ اور قاسم اور ابراہیم,
اسی وجہ سے حضور کی کنیت مبارک تھی ابوالقاسم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو اب دیکھیں, لیکن اللہ نے, خدا کی قدرت ہے, اللہ کا نظام ہے اور اس میں حکمت ہے, اللہ نے تینوں بیٹے لے لیے حضور کے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام خاندان اور تمام سلسلہ نسب جو ہے اللہ نے لڑکی سے جاری فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے حضور کو بیٹیاں دی اور بیٹیوں میں سے پھر حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا, پھر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد میں سیدنا حسین, سیدنا حسن, ام کلثوم رضوان اللہ علیہم اجمعین, ان سے پھر سارا سادات کا نسب چلا کہ کوئی سید حسینی کہلائے, کوئی سید حسنی کہلائے, کوئی فاطمی کہلائے, کوئی حضرت علی کی نسبت سے علوی کہلائے. تو یہ سارا شرف جو ہے حضور کو بیٹیوں سے ملا ہے, تو اس لیے بیٹی کی اتنی بڑی عظمت ہے اسلام. اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ حضور نے فرمایا, حتیٰ کہ حضور نے صحابہ کو بھی فرمایا تھا کہ میں جب آؤں میرے لیے کھڑے نہ ہو جایا کرو, یعنی حضور پسند نہیں فرماتے تھے. آپ نے فرمایا یہ اچھی بات نہیں ہے. یہ تو پہلے دور کے جو بڑے بڑے لوگ ہوتے تھے نا, غنی اور امیر اور بڑے بڑے متکبر, ان لوگوں کی عادت ہوتی تھی کہ وہ جب آئیں تو سارے لوگ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائیں, اور وہ بیٹھیں تو تب بھی لوگ کھڑے رہیں. تو یہ جاہلیت کی باتیں ہیں. حضور نے فرمایا اسلام اس میں نہیں, اصل عزت وہ ہے جو بندے کے دل میں ہوتی ہے, احترام ہوتا ہے, اٹھنے سے یا بیٹھنے سے کیا ہو جاتا ہے. تو آپ نے فرمایا مجھے دیکھ کر بھی نہ کھڑے ہوا تھا, یعنی حضور پر صحابہ کہتے ہیں جب حضور آتے ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم فوراً کھڑے ہو جائیں, لیکن ہم ڈر جاتے کہ حضور ناراض ہوں گے ہمارے کھڑے ہونا, تو اس لیے ہم بیٹھے رہتے. لیکن یہ شان حضور کی بیٹی کو ملا ہے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا وارضاها, کہ جب بھی فاطمہ الزہرا حضور کی خدمت میں آتی حضور کھڑے ہو جاتے. قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم لسیدہ فاطمہ الزہرا, کہ سیدہ فاطمہ جب تشریف لے آتی قام رسول اللہ, اللہ کے نبی کھڑے ہو جاتے. یعنی اندازہ کریں بیٹی کے مقام کا, کہ بیٹی کی عظمتوں کا اندازہ کریں. اور جب حضور تشریف لے آتے تو قامت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ, کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی کھڑی ہو جاتی حضور کے استقبال. اور یہ مقام جو ہے یہ بیٹی کا ہے, کہ ایک دن سیدہ فرماتی ہے کہ دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فرماتی ہے کہ حضور ہمارے گھر میں آئے, فرماتی اس حالت میں آئے کہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ لیٹے ہوئے اور میں بھی لیٹی ہوئی ہوں, یعنی ہم بستر بھی چھا کے لیٹ گئے اور حضور پاک تشریف لے آئے. تو ہم دونوں اٹھنے لگے استقبال کے لیے. حضور نے فرمایا لا رسلکما, جیسے لیٹے ہو اسی طرح لیٹے رہو, جیسے لیٹے ہو بالکل اسی طرح لیٹے رہو, نہ اٹھو. تو حضرت علی بھی لیٹ گئے. اب حضور کا حکم ہے, کیسے انکار کریں. بی بی فاطمہ فرماتی ہے میں بھی لیٹی رہی. تو حضور بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجلس بیننا, حضور جو آئے تو ہمارے درمیان میں بیٹھ گئے. ادھر حضرت علی ہیں, ادھر بی بی فاطمہ, ہمارے درمیان میں بیٹھ گئے. اور بی بی فرماتی ہیں حضور کے پاؤں کی ٹھنڈک جو ہے میرے سینے مبارک سے آئے, یعنی حضور کے پاؤں مجھے لگ رہے تھے تو پاؤں سے ٹھنڈک مبارک جو ہے میرے سینے میں آ رہی تھی. تو یہ مقام تھا بی بی کا, کہ اتنی بے تکلف ہی ہے کہ بیٹی کو کہا کہ میں اسی طرح لیٹے رہو, میں اسی طرح بیٹھ جاؤں گا. خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. اور اسی طرح یاد رکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث مبارک میں ہے کہ آخری وقت وفات میں اگر حضور نے راز کی بات کی ہے تو وہ بھی سیدہ فاطمہ الزہرا سے رضی اللہ تعالی عنہا. یہ بھی بیٹی کا مقام ہے کہ بی بی آئی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل آخری وقت مبارک ہے, یعنی بالکل عین سکرات کے قریب کا وقت مبارک ہے. تو حضور سیدہ فاطمہ کو دیکھا تو آپ نے اشارہ کیا تو بی بی فاطمہ حضور کے اوپر جھک گئیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی
تو فبکت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, سیدہ فاطمہ زہرا رونے لگی, بے تحاشا رونے لگی. اب جب حضور نے بی بی صاحبہ کو روتے ہوئے دیکھا, پھر اشارہ کیا, پھر سیدہ فاطمہ زہرا قریب ہوئی, فتکلم رسول اللہ, حضور پاک نے کوئی بات کی, فضحکت فاطمہ. تو اب ایسا ہوا کہ بی بی فاطمہ ہنسنے لگی, خوش ہو گئی. تو بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میں تو حیران ہو گئی. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ میرے دل میں بی بی فاطمہ کا بہت بڑا مقام تھا. بی بی فاطمہ الزہرا کا, بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ واللہ خدا کی قسم ہے کہ جب میں سیدہ فاطمہ کو دیکھتی تھی نا تو کأنی انظر رسول اللہ, مجھے ایسے معلوم ہوتا تھا کہ میں حضور کو دیکھ رہی ہوں. فی مشیہا, فی قربہا, فی قیامہا, فی کلامہا, بی بی کا بولنا, بی بی کا بیٹھنا, بی بی کا چلنا, بی بی کا اٹھنا, عین تصویر تھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اور کیوں نہ ہو, الفاطمہ تو فضاحت میں رضی اللہ تعالیٰ. حضور نے فرمایا فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے. یہ مقام کسی مذہب نے دیا ہے لڑکیوں کو؟ افسوس کہ میری بیٹیاں اور بہنیں آج کے موجودہ دور کی مادر پدر آزادی کے پیچھے بھاگ کے اپنی نسوانیت کو, اپنی عورت پن کو, اپنی عزت کو, اپنی عصمت کو تاراج کر رہی ہیں اور کہتی ہیں ہمیں آزادی ہے. کیا بے حیائی کا نام آزادی ہے؟ یہ کس نے کہا ہے؟ خدا کے بھی یہ آزادی اور بے حیائی میں فرق کر. ڈائمنڈ بنایا ہے جسے لاکھوں میں محفوظ رکھا جاتا ہے, اور تم دو ٹکی سگریٹ کی ڈبی پر لگا کے اپنے آپ کو, یہ آزادی ہے تمہاری؟ انا للہ وانا الیہ راجعون. تو اب جناب آپ اندازہ کریں گے, بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میرے دل میں سیدہ کا جو مقام تھا, سیدہ فاطمہ کا جو مقام تھا رضی اللہ عنہا, کسی کا مقام تھا, آج کہتی ہے آج میں حیران ہو گئی کہ بی بی فاطمہ جیسی عاقلہ, عالمہ, صادقہ, طاہرہ اور حضور کی وفات کا مطلب بی بی ہنس رہی. یہ کیا بات؟ بی بی فرماتی ہے ذرا پر وہ جو میرے دل میں بی بی صاحبہ کا ایک تراشا ہوا مقام ہو گیا, یہ وفات کا وقت رونا تو, لیکن یہ تو مقام ہے کہ بیٹی ہنس رہی اور باپ مر رہا ہوں. سرکار تو عالم کی یعنی وفات کا وقت ہو, سکرات کا وقت ہو, سلام حضور سلام سلام, اور ایک بیٹی ہنس پڑے. تو فرماتی ہے کہ یہ میں لگ گئی, سرکار تو جہاں کی وفات ہو گئی, اللہ کے سلام ہوں سرکار محمد عدد کل الف الف. تو بی بی صاحبہ بی بی عائشہ فرماتی ہیں یہ بات میرے دل میں رہ گئی. تو وفات کے کافی دن کے بعد مجھے موقع ملا تو میں صبر نہ کر سکی, میں نے کہا کہ سیدہ نے ہر بات دل میں ایک بڑی چڑھ پڑ گئی ہے آپ کی جان کے بارے میں حل کر گیا. تو بی بی صاحبہ نے پوچھا کیا بات؟ میں نے کہا جب آپ حضور کو ملی حضور نے آپ سے بات کی اور آپ نے شروع کیا اس بات کی کہ فراق رسول ہے, حضور کا فراق تو معمولی بات تو نہیں ہے کہ سرکار کا فراق ہو. یہ سیدہ فاطمہ فرماتی ہیں کہ سبت علیہ مصاب لو انہا سبت علیہ سر نیا دیا. کہا محبوب ابا جان, آپ جدائی سے مجھ پہ جو کہ پہاڑ گرے ہیں نا, اگر دن پہ بھی گرتے دن بھی رات ہو جائے, میں آپ کی جدائی کو برداشت کر رہی ہوں کیونکہ اللہ کا حکم ہے کہ لا نقول الا کما یحب ربنا ویرضى انا للہ وانا الیہ راجعون. لیکن بی بی صاحبہ تم نے کہا بھی کہ یہ بات تو معقول ہے, لیکن آپ کا اس مقام پہ سکرات کے وقت میں ہنسنا
یہ میرے دل میں ذرا بیٹھے. تو سیدنا فاطمہ نے فرمایا کہ اما عائشہ بات یہ تھی کہ سب سے پہلے سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب میں نے آپ کے قریب ہو کے آپ کے حکم پہ اپنی گردن قریب کی تو حضور نے مجھے بتایا کہ بیٹی اب میرے اللہ کے پاس جانے کا وقت آ گیا. یعنی اب میری وفات کا وقت ہے اور میری موت کا وقت. تو بقی تو میں رو پڑی. حضور باغ نے اپنی بیٹی کا رونا برداشت نہیں کیا. پھر آپ نے اشارہ کیا اور فرمایا کہ جب تمہارا میں قریب ہوئی تو مجھے حضور نے فرمایا فاطمہ کیوں روتی ہو, میرے خاندان میں سب سے پہلے تو تم میرے پاس آؤ گی تو تمہاری جدائی تو بڑی تھوڑی ہے تو لہٰذا تم کیوں رو رہی ہو. فرمایا ایک تو میں خوش ہو گئی کہ چلو شکر ہے اللہ کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سب سے پہلے میں جا رہی ہوں. اس وجہ سے خوش ہو گئی تھی ورنہ میں مقام تھا کو ہنسنے کا. تو بی بی عائشہ فرماتی ہیں مجھے پتا چلا کہ بی بی صاحبہ کے ہنسنے کی وجہ کیا. اور پھر ہوا بھی ہوئی کہ حضور کے فوراً بعد چھ مہینے کے اندر بی بی صاحبہ فوت ہو گئی رضی اللہ تعالی عنہا وارضاہا. تو یہ مقام ہے اسلام نے جو بی بی کو دیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایمان سے کہیں کوئی بچہ جرت کر سکتا ہے؟ حضور کی بیٹی ہے بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہا, ان کا بیٹا جو ہے بی بی زینب کا بیٹا جو ہے تو وہ ان کا نام بھی ابراہیم, ان کا نام بھی ابراہیم ہے. خدا کی شان ہے کہ بیٹا مریض ہوا بیمار ہوئے اور بالکل آخری جانب آ گیا بچے کی وفات کا. تو اب آخر ماں ہے تو بی بی نے فوراً آدمی بھیجا کہ حضور کو کہو کہ بی بی زینب آپ کو بلاتی ہیں. تو بی بی زینب کا مقصد یہ تھا کہ جب حضور تشریف لائیں گے تو میرے بیٹے کے لیے دعا کر دیں گے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ پھیر دیں گے, حضور پاک دعا کر دیں گے میرا بچہ ٹھیک ہو جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پیغام ملا تو آپ نے فرمایا کہ میری بیٹی سیکھو فرق میری وہ تفصیلی صبر کرو اور اللہ سے ثواب طلب کرو. تو تھوڑی دیر کے بعد یہ بیٹیوں کا مقام ہے. تھوڑی دیر کے بعد دوسرا پیغام آیا, انہوں نے کہا کہ بی بی کہتی ہے کہ حضور آپ کو اللہ کی قسم ہے کہ میرے گھر آئے. یہ کوئی جرت کر سکتا ہے؟ حضور بات سے کہے کہ آپ کو خدا کی قسم ہے جلدی کرو. یہ بیٹی کا مقام. انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کو اس رب کی قسم ہے جس نے آپ کو نبی بنایا ہے, آپ جلدی آئے. تو صحابی کہتے ہیں ہم بھی ساتھ گئے تو بی بی صاحبہ نے جلدی جلدی اپنا بچہ جو تھانے پردے سے ایسے ہاتھوں پہ اٹھا کے حضور کو پکڑا دیا. ابھی کیونکہ اس بچے کا آخری وقت تھا, انہوں نے کہا شاید میرا بچہ بچ جائے حضور کے ہاتھ لگانے, شاید اللہ تبارک و تعالیٰ سیت دے دیں. تو صحابی فرماتے ہیں کہ رعایت ابراہیم میں نے حضرت ابراہیم کو دیکھا تو ان کی سانس مبارک ایسے اکھڑ رہی تھی جیسے مشکیلے میں کوئی پانی کے قطرے رہ جائیں اور ایک ایک قطرہ ٹپک رہا ہو, ایسے حضرت ابراہیم کی سانس جو تھی وہ اکھڑ گئی, یعنی بالکل آخری سانسیں تھیں. حضور پاک نے بچے کو ہاتھ میں لیا اور فرمایا واللہ یا ابراہیم انا بفراقک لمحزونون, کہ میرے بیٹے ابراہیم تمہاری جدائی میں محمد مدنی اداس رہتے اور حضور آنسو بہانے لگے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنسو گرنے شروع ہوئے اور اس کے بعد فرمایا ولا نقول الا كما يحب ربنا ويرضى, لیکن میرے بیٹے ہم زبان سے جزا فضا نہیں کریں گے, ماتم نہیں کریں گے, واہ ویلا نہیں کریں گے, زبان سے صرف وہی کہیں گے جو اللہ راضی ہے. انا لله وانا الیہ راجعون. تو یہ مقام اللہ نے کس کو دیا؟ یہ مقام اللہ نے بیٹی کو دیا کہ حضور سے کہے کہ جلدی کریں میرے گھر آئے, ورنہ وہاں سے جبریل نہیں آ سکتا جب تک اجازت نہ دے. جبریل امین نہیں داخل ہو سکتے, ایک دن جاتے ہیں اجازت جاتے ہیں کہ میں اندر آ سکتا ہوں. صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک آدمی آئے, وہ صحابی اسلام لانے کے بعد آگے کہتے ہیں کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضور اسلام لانے سے پہلے میں نے اپنی سات بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا. سات بیٹیاں, ایک بھی نہیں,
ایک کے بعد دوسری ایک کے بعد اسی کو قرآن کہتا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, قیامت میں جن کو زندہ دفن کیا گیا تھا اس کے سوال کریں گے میرا کون سا گناہ تھا جس میں مجھے قتل کیا گیا, کون سا میں نے جرم کیا تھا جس کی سزا مجھے دی. اور آج بھی زمانہ ہے جاہلیت میں دیکھ لیں, آج بھی ہندوؤں میں فتی کی رسم ہے, آج بھی تمہارے زمانہ جاہلیت میں کاروکاری کی رسمیں ہیں, لیکن اسلام ان سے بلند ہے, اسلام عظیم ہے, جس نے عزت دی, جس نے عظمت دی. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ ظالمو اپنے لیے تمہیں بیٹی کی خوشخبری ملے تو وہ چھپاتے پھرتے ہو, اور خدا کے لیے پھر بیٹیوں کی نسبت کرتے ہو, کتنی بری بات ہے, کیسے فیصلے کر رہے ہو. یہ عقل ہے کہ اپنے لیے تو ناپسند ہے اور خدا کے لیے پسند ہے, حالانکہ یہ اللہ کا نظام ہے. اللہ لڑکی دے الحمدللہ, اللہ لڑکا دے الحمدللہ, اللہ جوڑے دے الحمدللہ, اللہ نہ دے تو الحمدللہ, اس کے نہ دینے میں بھی حکمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت. ایک بہت بڑے عالم تھے, شاید اللہ عالم, جو میں نے تاریخ میں پڑھا ہے, کتابوں میں پڑھا ہے, حقیقت کا علم تو اللہ کو ہے, شاید حضرت تھانوی کا واقعہ ہے رحمت اللہ علیہ, اور کہ حضرت حاجی صاحب سے ان کے کچھ رشتے دار خواتین نے درخواست کی کہ حضرت کی اولاد نہیں ہے, اولاد ذرینہ نہیں ہے, گلر کا نہیں ہے, کوئی اولاد نہیں ہے, تو آپ حضرت دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اولاد عطا فرمائے. تو آپ نے فرمایا اسی حال پہ راضی رہو, اللہ تبارک و تعالیٰ اگر اولاد نہ دینے پہ راضی ہے تو بندہ اسی پہ راضی رہے, اس کے نہ دینے میں کوئی حکمت ہے, خدا جانے اولاد ہوگی تو کیا انجام ہوگا. اور اگر اللہ اولاد دے تو اس کے دینے پہ راضی ہو, اللہ اگر لڑکیاں دے تو رب بھی راضی ہو اور لڑکے دے سب بھی راضی ہو. بلکہ اسلام کا تقاضا یہ ہے کہ اگر لڑکی پیدا ہو تو زیادہ خوشی کرو, زیادہ اظہار کرو, تاکہ جاہلیت کی رسم کو توڑا جا سکے. اسی لیے قرآن کہتے ہیں فَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. قدیم کہتے ہیں غصے کو پینا, کہ غصہ پی کے اندر اندر کڑ رہا ہے, مر رہا ہے, اور مسودن چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے کہ ہائے میرے گھر میں بچی ہو, ایسی بچی ہو, او جی لڑکی ہو. اچھا آج کل ایک بڑے جاہلیت کا یہ ہمارے مسلمانوں میں بھی رواج ہے کہ اگر کسی عورت سے دو تین چار لڑکیاں پیدا ہوں, لڑکا پیدا نہ ہو, کہتے ہیں اگر لڑکا پیدا نہیں کرو گی طلاق دے دوں گا. اس سے بڑا الو بھی دنیا میں پیدا ہوا ہے کہ لڑکی پیدا کرنا ہے یا لڑکا پیدا کرنا, عورت کے ہاتھ میں نہیں, عورت کے اپنے بس میں. اچھا دوسری بات یہ بھی یاد رکھو کہ اب تو شاید جدید سائنس نے بھی یہ بات مان لی ہے کہ تمام لڑکا یا لڑکی کا پیدا ہونے کا جو سسٹم ہے, جو جین ہے, یا اس کے جو اثرات ہیں, اللہ نے وہ رکھے ہی مرد میں ہیں. یعنی اگر لڑکی پیدا ہوتی ہے تو یہ عورت کا قصور نہیں, یہ بھی مرد میں نقص ہے. وجہ یہ ہے کہ یہ تم ہی بیج ڈالتے ہو نا, گندم ڈالو گے تو گندم نکلے گی, جو ڈالو گے تو جو نکلے گا, تو بیج تو مرد کا ہوتا ہے, تو لڑکی کا کیا قصور ہے, وہ تو ایک زمین ہے بیچاری, اس میں تو جو بیج ڈالا جائے گا وہی پیدا ہوگا. اگر لڑکے کا ہے لڑکا ہوگا, لڑکی کا ہے تو لڑکی ہوگی, تو عورت کا اس میں کیا قصور ہے کہ لڑکیاں ہو رہی ہیں, لڑکیاں ہو رہی ہیں, طلاق دے دو جی. اس سے بڑی جاہلیت دنیا میں کوئی نہیں. یہ بولے میں یہ شاہ ناسن, یہ بولے میں یہ شاہ سکور. اللہ فرماتے ہیں میری مرضی آتی ہے تو میں لڑکیاں دیتا ہوں, میری مرضی ہے میں لڑکے دیتا ہوں. او یہ زب جو ہم لو کرانا, یا میں جوڑے جوڑے دے دیتا ہوں, لڑکے بھی ہیں لڑکیاں. آج میں اخبار میں پڑھا تھا, اگلے دن دیکھا, میں نے کہا دیکھو خدا بند کریم ہم فقیروں کی عزت رکھتا ہے. برسوں ایک یا کل میرے خیال میں ایک آدمی نے چٹ لکھا تھا کہ جی آپ نے کہا ایک آدمی کے وہاں بنگال میں بنگلہ دیش میں 40 بچے ہیں, ایک آدمی کے 40, آج میں نے پڑھا انہوں نے کہا میرے 100 پورے ہونے والے. میں نے کہا شاید اللہ نے فقیروں کی عزت رکھنی ہوگی, اخبار میں بن گیا تھا خبر آتی. انہوں نے کہا کہ 63 ہو گئے, 100 پورا کرنا چاہتا ہوں. 63 بچے تو ہو گئے ماشاءاللہ. اور اس نے کہا میں نے اور شادی کی 18 سال کی لڑکی سے, تھا کہ اور بچے پیدا ہوں, میرے 100 بچے ہونے چاہیے.
تاکہ میں گینز بک میں اپنا نام جو ہے نا ریکارڈ کراؤں گا کہ میرے 100 بچے. تو اللہ سے ایسے 40 دے, اللہ سے 100 دے. اچھا خدا کی شان دیکھو, بعض مرد بھی خوابی بھی دونوں ٹی پیشنٹ ہیں لیکن 10 بچے, اور بعض دیکھو ماشاءاللہ دونوں جوڑے صحت مند ہیں ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہیں, یعنی ہر لحاظ سے میڈیکلی فٹ ہیں, لیکن کوئی ایک بچہ بھی نہیں, بلی کا بچہ بھی نہیں کرنے, اپنا تو اپنا ہو گیا نا. یہ اللہ کی مرضی ہے, اللہ کا نظام ہے, یہ خدا کی شان ہے, اللہ کی رضا پہ راضی رہو. یہ کیا ہے کہ عورتوں پہ اعتراض کرو یا لڑکیوں پہ اعتراض کرو یا بیوی پہ اعتراض کرو. تو اس لیے قرآن پاک نے کہا کہ کتنے تمہارے غلط فیصلے ہیں, اس لیے قرآن کہتے ہیں الا ساء ما يحكمون, اور اس کے بعد للذین لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء وللہ المثل الاعلى. اللہ نے فرمایا جو ایمان نہیں رکھتے آخرت سے یہ بری بری مثالیں قائم کرتے ہیں, حالانکہ اللہ کے لیے تو سب کمال ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تو صفات کمال و جلال ہیں. اور اس کے بعد فرمایا جو کچھ تم کہہ رہے ہو وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, وہ غالب ہے, وہ بدلہ لینا بھی جانتے ہیں, اور اگر ابھی تمہیں نہیں پکڑا تو حکمت ہے, تمہیں مہلت دے رہے ہیں تو اس میں بھی اس کی حکمتیں ہیں. دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہ معاف کر دیں, اللہ حضور کی امت پہ رحم فرما دیں, اور تمام مسلمانوں کا یہ فرض ہے کہ روزانہ باقاعدہ نماز میں طواف میں دعا کیا کریں کہ اللہ اس بلد الامین اور حرمین کو قیامت تک امن والا رکھے, اور اس کے امن کو ہر مفتن اور ہر مفسد کے فساد سے قیامت تک محفوظ رکھے. ہر مسلمان جو یہاں رہتا ہے اس کی نعمتوں سے متمتع ہوتا ہے, اس کی ذمہ داری ہے کہ اس نہیں کر سکتے دعا کر. کہتے ہیں کہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامت کا معنی ہوتا ہے خون نکالنا, احتجام, یہ سنت ہے. حضور پاک نے خود بھی اپنا حجامت کرائی اور خون نکالا. طریقہ کیا ہے؟ طریقہ تو جو نکالتے ہیں ان کو پتا ہوگا, طریقے کا پتا مولوی کو تو نہیں ہوتا. احتجام کرنے والے موجود ہیں, ان کے پاس آپ جائیں گے تو وہ طریقہ سے. اچھا پہلے تو لوگ ہوتے تھے ہمارے وہ جو ہوتے ہیں نا نائی اور جراح ہوتے ہیں وہ نکالتے تھے, اب تو اللہ کا شکر ہے اب تو ماشاءاللہ بعض ڈاکٹروں میں پرائیویٹ کلینکس جو ہیں مراکز جو ہیں علاج کے ان کے اندر بھی وہ لوگ موجود ہیں ماشاءاللہ, اور انہوں نے باقاعدہ وہ فنڈ پڑا ہوتا ہے, علم ہوتا ہے. آپ اس کو تکلیف بتاتے ہیں کہ مجھے کیا تکلیف, اس تکلیف کے مطابق ان کو پتا ہوتا ہے کہ کس رگ سے ہم نے خون نکالنا ہے اور کتنا نکالنا. لیکن ایک خیال رکھنا, یہ جو دیہاتوں میں ہوتے ہیں نکالنے والے, ان سے بچنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اللہ کی رحمت سے نہ ہاتھ صاف ہوتے ہیں نہ اوزار صاف ہوتے ہیں, اگر کوئی سیپٹک ہو گیا تو پھر مصیبت ہو جائے. اس لیے ان سے بالکل خیال رکھنا, کیوں جو بندے چار دن ہاتھ ہی نہ دھوئیں, یہ مسجد والے کپڑے نہیں دھوتے اللہ معاف کریں, کہہ کے میں مر گیا ہوں کیا کہ. اچھا اوپر والے کپڑے دھو لیں گے تو بنین نہیں دھوئیں گے, وہ اندر ایسی بدبو ہوگی جیسے کوئی جانور مرا ہوا اندر باندھا ہوا. میں غریب ہو امیر ہو صاف کپڑے پہننا تو مشکل نہیں ہے نا, امیری غریبی ہمیں اللہ نے دی ہے. ایک آدمی ریشمی پہنتا ہے, کھٹر پہنتا ہے, موٹا پہنتا ہے, جوٹا پہنتا ہے, غربات ہے, لیکن پانی موجود ہے, حمام موجود ہے, غسل کرو, بنین ہے, رومال ہے, کپڑا ہے, تو اپنے بدن کو دھو. یہ تو نہ کرو کہ جب مرو گے مولوی دھوئے گا, اس کو 3 جوتے ملیں گے اور 3 سال کی میل جو ہے وہ دھوئے گا بےچارا تمہیں. تو وہ ایسے لوگوں سے نہ کریں بلکہ ڈاکٹر سے جا کے احتجام کرائیں. شادی کے بعد مسئلہ یہ ہے,
کے سنت کے مطابق کہ آدمی جب میاں بیوی علیحدہ ہوں تو خامن کو چاہیے کہ دو رکعت نماز پڑھے, دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد اللہ سے دعا کریں. اور ایک روایت مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ دعا مبارک بھی موجود ہے کہ اپنی بیوی کے پہلے بال جو ہے پریشانی سے وہ پکڑ کے اللہ سے دعا کرے کہ اللہ اس میں خیر ہو, رحمت ہو اور میرے لیے فرما برداری ہو. کیونکہ تمام دنیا کی نواسی تیرے ہاتھ میں ہیں, تمام دنیا کے دل اور دماغ تیرے ہاتھ میں ہیں, تو لہذا اس کو میرے لیے باعث خیر, باعث مودت, باعث رحمت بنا دے. اس کے بعد جو ہے وہ میں آج کا تو بتائیے مسئلے ہمارے مولویوں کے پرانے ہو گئے, جو بیچاری ہزاروں پیسے خرچ کر کے میک اپ کر کے آئی بیٹھی ہے وہ نماز پڑھے گی نا, جو بیوٹی پارلر سے آئے گی یہ نماز پڑھے گی. اس کا تو جناب وہ مسکارے میں فرق آئے گا, مکیاج میں فرق آئے گا, میک اپ میں فرق آئے گا, اور وضو کر کے نماز پڑھی پھر تو خامن دیکھ لے گا کہ اصل بلا کیا ہے. اسی کو چھپانے کے لیے بھی سارا دھندا ہوتا ہے نا, ورنہ پہلے دیکھو دیا تمہیں کیا تھا, وہ زیادہ سے زیادہ مساج, زیادہ سے زیادہ مستی شستی یا سرخی مرخی, یا اس کے بعد جناب وہ تیل لگا لیا, کسی نے بڑے سے بڑا کاجل پہن لیا, سرما پہن لیا, اللہ نے اسی میں ہم کی عزت رکھی. آج کل تو ساری بات ہی مصنوعی ہے نا, بیوی بھی نمبر دو, خاون بھی نمبر دو, اس لیے نماز کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ مسئلہ ہم بتاتے تھے, پڑھتے چڑھتے نہیں سمجھتے. مسئلہ یہ ہے کہ مردوں کو تو جنت میں حوریں ملیں گی, عورت کو کیا ملے گا, تم جو ملو گے اور کیا ملے گا, تمہیں کیا فکر ہے. اللہ کے بندے قرآن ہے, جنت میں جائے مرد ہے یا عورت جو چاہے گا ملے گا, وہ بھی جو چاہے گی ملے گا. قیامت والے دن انسان کو اپنے ماں کے نام سے پکارا جائے گا, یہ جہالت ہے, بے وقوفی ہے, اللہ کے قرآن کے خلاف ہے. خود روحم لے آبائہم, سب کو باپ کے نام سے پکارا جائے گا, الا عیسیٰ ابن مریم, یہ لوگوں نے کسے گھڑے ہوئے ہیں ماں کے نام سے پکارا جائے گا. یہاں تو ماں کے بڑے فرما بردار ہو گئے, قیامت کا فکر کر رہے ہیں. یہاں بھی تو جو کماتے ہو بے غم کے حوالے ہوتا ہے, ماں باپ تو ابھی تک اسی طرح بھوکے پھرتے ہیں. نہ ایمان سے کہو خدا کی کعبے میں کھڑے ہو, جب سے آئے ہو مکے میں کمانے, ماں باپ کو کتنا بھیجا ہے اور بے غم کو کتنا بھیجا ہے. سچی بات مجھے کر دو میں تمہاری بیعت ہو جاؤں گا. اگر کوئی کہہ بھی دے کہ بابا ماں کے لیے بھی کوئی اچھا جوڑا, او جی بڈھی ہو گئی ہے جی, اچھا پہنتی بھی نہیں جی, استعمال ہی نہیں کرتی, بڈھی ہو گئی, باقی بڈھی ہو گئی ہے, اس نے بڑی بے وقوفی کی کہ تم جیسے بدبخت کو پیدا کیا. ایسی بے وقوف عورت بھی ہوگی کہ جس نے تمہارے جیسے نالائق کو پیدا کیا ہے, کہ بیوی کا فکر ہے, دوستوں کا فکر ہے اور گرل فرینڈ کا فکر ہے, ماں کا فکر نہیں ہے. یاد رکھو جس پہ ماں ناراض نہیں سیدھا جہنم میں جائے. اگر ماؤں کے باؤں کے نیچے جنت ہے تو نہ فرمان کے لیے جہنم بھی وہی ہے. ایک بات یاد رکھ لو, مائیں زندہ ہیں تو راضی کر لو, ماں کو راضی کرنا بلا کیا ہے, دو منٹ معافی مانگو بات ختم, سارے گرے بھول کے دعا کرے, ماں کا کیا. حضرت یعقوب علیہ السلام نے تو بیٹوں کو معاف کر دیا تھا, آپ کی شاگردوں کو معاف کر دیں, وہ پیغمبر تھے, میں کوئی پیغمبر ہوں, میں اس مقام پہ پہنچ سکتا ہوں. نہ تم ضرور یوسف کے بھائی بننا چاہتے ہو, یوسف کیوں نہ بنو. نہ جن بیٹوں نے باپ کو ستایا تم ضرور وہی بننا چاہتے ہو, وہ کیوں نہ بنو جس نے نہیں ستایا. تمہارے لیے سورت یوسف نام رکھا گیا ہے, تو اسی اور بھائی کا نام بھی قرآن میں رکھا ہے. ہاں اللہ نے قرآن میں جو سورت نازل فرمائی اس کا کیا نام ہے, تو یوسف نے ستایا تھا کہ باقی انہیں ستایا تھا, تو تم یوسف بنو, اس کی اقتدا کرو. مجھے یعقوب بننے کا مشورہ دیتے ہو, تمہیں کیوں نہیں ہے یاد آتی کہ یوسف بن جاؤ.
میں نے تو آپ سے کہا تھا کہ میں نے معاف کیا, بلکہ تم مجھے معاف کر دو. میں نے تو معاف کر دیا. اگر کسی آدمی نے اپنی بیوی کے ساتھ نعوذ باللہ کسی دوسرے مرد کو دیکھا, شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ گواہ پیدا کرے اور اس کو سزا دلوائے, شریعت کی اجازت نہیں دیتی کہ قتل کر دے. ہاں البتہ فقہا نے یہ لکھا ہے کہ اگر وہ غیرت سے قابو نہ پا سکا اور قتل کر دیا, دنیا میں تو قتل ہوگا کہ قاتل ہے, لیکن شاید اللہ آخرت میں اس کو قتل کی سزا نہ دے کہ اس نے غیرت نہیں کیا تھا, ورنہ تو پھر ہر آدمی قتل شروع کر دے گا, فساد ہو جائے گا. داڑھی کے بغیر, دیکھ میرا بھائی, داڑھی کے بغیر کہتا ہے کہ بعض علماء کہتے ہیں کہ اللہ کا نماز کا سجدہ قبول نہیں ہوتا, تو پھر جن بتی داڑھی ابھی آئی نہیں ان کی نماز بالکل نہ ہوئی نا. اللہ کے بندے سجدہ قبول ہوتا ہے, وہ کافر نہیں ہو جاتا, لیکن وہ حضور کی سنت کا مخالف ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اور 1,24,000 پیغمبر کی داڑھی سنت ہے, اور صرف حضور کی سنت نہیں بلکہ انبیاء و مرسلین کی سنت ہے, اور سنت بھی ایسی کہ حضور کے ساتھ ساری زندگی رہی. یعنی ایک سنت ہے نا, ابھی آپ 2 رکعت پڑھیں گے چلے گئے, لیکن یہ وہ سنت ہے جو ساری زندگی حضور کے چہرے پہ رہی ہے. تو لہٰذا داڑھی رکھنا بہت بڑا ضروری ہے, لیکن یہ تو نہیں کہ جن کی داڑھی نہیں اللہ نماز بھی قبول نہیں کریں گے, وہ کافر تو نہیں ہے, مسلمان ہیں, اللہ نماز قبول کریں گے, لیکن دعا کرو کہ اللہ ان کو عورتوں سے نکال کے مردوں کی صف میں شامل کرے. تمہارے ملک میں عورتوں کی داڑھی ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ تو آپ ضرور ان کی صف میں, جو ہم کہتے ہیں مرد بنو یار, داڑھی رکھو, مردوں والی علامت رکھو. کہتے ہیں جی کہ پاکستان کے بینکوں میں کرنٹ اکاؤنٹ رکھنا جائز ہے, بالکل جائز ہے, جس پہ سود نہ ہو. بس کرنٹ اکاؤنٹ میں کوئی سود نہیں ہوتا, وہ تو اگر آپ سیونگ اکاؤنٹ رکھیں گے تو پھر مصیبت بنے گی. حجر اسود کو موقع ملے بوسہ دیں, موقع ملے ہاتھ لگائیں, ورنہ دور سے بسم اللہ اللہ اکبر. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے اپنے حضور کا دیدار نصیب کر, اللہ پاک اپنا دیدار, انشاءاللہ اللہ کا دیدار تو قیامت میں ہوگا, حضور پاک کا دیدار جو ہے وہ خواب میں ہو سکتا ہے, اللہ نصیب فرمائے. جو لوگ عمرے پہ آ رہے ہیں ان کو مسجد نبوی میں جا کے 40 نمازیں پوری کرنا بالکل ضروری نہیں, نہ حاجی کے لیے نہ عمرے والے کے لیے, وہ فضیلت ہے, اللہ نصیب کرے تمہیں بھی اور مجھے بھی. لیکن اگر کوئی بندہ صرف 1 نماز بھی پڑھ کے آ جائے, حاضری ہو گئی. جو آدمی حجر اسود کے تو سینہ تو حجر اسود کی طرف کرو گے, تبھی بوسہ دو گے, تبھی اشارہ کرو گے, جائز ہے, کوئی منع نہیں. کہتا جی کہ میرے گھر میں بلی ہے, اس کے بچے تھے, تو میری گھر والی نے ان کو نکال دیا, وہ مر گئے. بارہ زیادتی تھی, ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, صدقہ خیرات کریں اور احتیاط کریں. یہ تو نہیں کہ ان کو باہر دھوپ میں پھینک دیں وہ مر جائیں. تم اپنے گھر میں نہیں رکھنا چاہتے ہو تو ان کا اہتمام کرو, کسی اور اچھی جگہ پہ چھوڑو گے, وہ بےچارے مر نہ جائیں. جانور ہیں, دی روح ہیں. بیت المعمور جو ہے وہ آسمانوں میں ساتویں آسمان کے کعبہ ہے, یعنی وہ ملائکہ کے لیے کعبہ ہے, وہ وہاں طواف کرتے ہیں. اور اگر اللہ اس کعبے کو اتاریں تو بالکل عین اسی کعبے کے اوپر آئے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ المعراج میں دیکھا کہ ایک آدمی ایک گھر کے ساتھ پشت لگا کے بچوں کو پڑھا رہے ہیں. حضور نے فرمایا کہ جب میں نے دیکھا تو ان کی شکل مبارک جو تھی وہ مجھ سے ملتی تھی, تو میں نے جبریل سے پوچھا کہ من ہذا, یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا ابو کا ابراہیم, یہ آپ کے ابا ابراہیم. میں نے کہا میں یہ گھر کیا ہے؟ میں نے کہا یار سننا, یہ اللہ کا کعبہ ہے, بیت المعمور, اس کے فرشتے طواف کرتے ہیں. بخیل کا معنی یہ ہے, حضور نے فرمایا کہ جو آدمی میرا نام سنے اور مجھ پہ درود نہ بھیجے وہ بخیل ہے. ایک تو وہ بخیل ہوتا ہے نا جو مال ہو اور خیرات نہ کریں.
کوئی آدمی جو نماز نہیں پڑھتا, روزہ نہیں رکھتا, عبادت نہیں کرتا, وہ مدد کرتا ہے؟ میں جی نہیں سمجھا آپ نے کیا پوچھا ہے. ایسا آدمی سب سے پہلے توبہ کرے. اگر خاوند اپنی بیوی سے 3 ماہ کے لیے اجازت لے کے رہ سکتا ہے, رہ سکتا ہے, سال بھی رہ سکتا ہے, اگر میاں بیوی کے حالات درست ہیں اور بیوی نے اس کو اجازت دی ہے کہ تم نوکری کرو اور بیوی کی عزت و عفت و عصمت و محفوظ ہے, نان نفسے کی بھی محتاج نہیں ہوگی, سارا انتظام خاوند نے کر لیا ہے اور دونوں اس جدائی پہ راضی بھی ہیں, تو کوئی بات نہیں. لیکن شریعت کا حکم یہ ہے کہ زیادہ دور نہ رہو, کیونکہ زیادہ دور رہنے سے گناہوں کا اندیشہ ہوتا ہے. اسی لیے اللہ نے حکم دیا ہے کہ خاوند کی وفات کے بعد جو عزت ہے وہ 4 مہینے 10 دن. اسی لیے حضرت امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی فوج کے لیے بھی آرڈر جاری کیا تھا کہ 6 مہینے سے زیادہ باہر نہ رہو, تاکہ 6 مہینے میں ہر آدمی ایک دفعہ اپنی بیوی کے حقوق ادا کرے. لیکن مجبوریاں ہیں, غریب لوگ ہیں بےچارے, تو مجبوری میں اگر تم دونوں راضی ہو اور اس نے آپ کو 2 سال کے لیے اپنے حقوق معاف کیے ہیں تو پھر انشاءاللہ گناہ نہیں ہوگا. لیکن شرط یہ ہے کہ تمہاری بیوی کی عزت و عفت محفوظ ہو. کہتے ہیں کہ میں کبھی کبھی نماز میں لیٹ آتا ہوں, استغفار کریں. اور کیا طریقہ بتائیں میرے بھائی؟ طریقہ یہی ہے کہ اللہ کے دین کی رغبت کرو, استغفار زیادہ کثرت سے کرو, اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, اور آخری صورتیں جو ہیں قل اعوذ بالفلق, قل اعوذ بالناس پڑھا کریں, تاکہ شیطان کے حملے سے بچیں. یہ شیطان سستی کراتا ہے اور تم جماعت سے محروم ہو رہے ہو. کوشش کرو, ہمت کرو. میں روزہ رکھتا ہوں, فرض روزہ, نفل روزہ. نفل روزہ, فرض روزہ ایک ہے, لیکن فرض روزے کا جو ثواب ہے نفل وہاں تھوڑی پہنچتی ہے. جو رمضان المبارک کے روزے کا مقام ہے وہ نفل روزے کا مقام تھوڑا ہے. اگر کسی آدمی نے دم پڑ گیا, اس نے دم کی بکری ذبح کی اور گوشت جتنے میں تقسیم کیا, وہ ادا نہیں ہوگا, کیونکہ یہ شرط ہے کہ دم حدود حرم میں ذبح ہو اور فقراء حرم پہ تقسیم کیا جائے. عصر کے بعد اگر تحیت المسجد پڑھیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جائز نہیں ہے. وہ کہتے ہیں مغرب سے پہلے کوئی نماز نہ پڑھے, لیکن بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ مسجد میں داخل ہو تو 2 رکعت پڑھ سکتا ہے. بہرحال عید میلاد النبی جو ہے وہ شرک نہیں ہے, یہ بات یاد رکھو, شرک نہیں ہوتا, لیکن وہ منانا جو ہے وہ بدعت ہے, کیونکہ نہ اللہ کے قرآن میں حکم ہے, نہ حدیث مبارک میں حکم ہے, نہ صحابہ نے منایا ہے. تو جو جیز ثابت رہو وہ بدعت ہے. اللہ اعلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا وعلينا